शालोम, गुड मॉर्निंग, सुबह बखैर। खुदा यीशु मसीह में आप सब की सलामती हो। आज सुबह के इस आगाज़ के लिए जो खुदावंद ने अपने फजल से हमें दिया है, तो आइए खुदावंद की शुक्रगुजारी करेंगे। प्यारे वफादार आसमानी बाप, तेरा शुक्र करते हैं कि खुदावंद रात भर की हिफाजत के बाद सुबह की ये रोशनी तूने हमें अता फरमाई है और ये फजल बख्शा है कि आज सुबह हम तेरी पाक हजूरी में फिर तेरे प्यार और तेरे जलाल की रहनुमाई हासिल कर सकें और तेरा शुक्र करते हुए तेरे जलाल की मदद सराई करते हैं। वफादार आसमानी बाप, हमारी मदद और रहनुमाई कर और आज के दिन को भी हमारे लिए मुबारक कर। मसीह हमारे खुदावंद यीशु के नाम से आमीन। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद आप सबको बरकत दे। आज फिर मैं पादरी पतरस यूनुस आपके लिए खुदावंद के कलाम अक़दस में से एक और वादा लेकर आया हूँ। मुक़द्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील, उसका 20वां बाब और उसकी आयत है 4, जहाँ पर लिखा है, तुम भी पाकिस्तान में चले जाओ, जो वाजिब है तुमको दूंगा। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। आइए दुआ करें। तेरे वफादार आसमानी बाप, मैं तेरा शुक्र करता हूँ कि खुदावंद तूने ये फजल बख्शा कि हमने तेरे कलाम को पढ़ने और सुनने की बरकत पाई है, और इकरार करते हैं कि हम अपनी इंसानी अकल से तेरे इलाही कलाम को समझ नहीं सकते। अपनी दानाई बख्श ताकि तेरे कलाम को समझें और बरकत का वसीला बने। मसीह खुदावंद यीशु के नाम से आमीन। प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद आप सबको बरकत दे, जिसने आज फिर हमें इकट्ठा किया ताकि हम आज फिर अपने दिन का आगाज़ खुदा के वादे के मुताबिक ही कर सके। जो वादा मुक़द्दस मत्ती रसूल की इंजील में से आपने सुना है, यीशु मसीह एक ऐसे ज़िम्मेदार की मिसाल सुनाते हैं जो मज़दूरों को अपने अंगूर के बाग में काम देता है। ये मिसाल हमें यीशु और उसकी बादशाही के बारे में कुछ बताने के लिए डिज़ाइन की गई है। इसी के मुताबिक ज़िम्मेदार यीशु मसीह की नुमाइंदगी करता है और पाकिस्तान उसकी बादशाही की नुमाइंदगी करता है। इस मिसाल में ज़िम्मेदार सुबह सवेरे बाज़ार में मज़दूरों का इंतखाब करने जाता है। रवाज ये था कि आम तौर पर सुबह के वक्त मज़दूर अपना सामान खुद फराहम करते थे, लिहाजा ज़िम्मेदार मजबूत तेज़ औजार वाले तंदुरुस्त मज़दूरों की तलाश करता और उन्हें जो है वो काम पर लगाता था। इन्हें एक तनख्वाह देने की पेशकश करता। कुछ घंटों के बाद जब वो वापस आता है और देखता है कि अभी भी मज़दूर जो हैं वो इंतज़ार में हैं कि उनको भी काम पर जो है वो लगाया जा सके, तो जैसे उसने पहले मज़दूरों को जो पेशकश की कि मैं तुम्हें आज इतनी तनख्वाह दूंगा या इतनी यौमिया उजरत दूंगा, वो जो खड़े हुए थे अभी तक, उनसे भी जो है वो गया और उनसे भी कहा कि तुम अभी तक खड़े हो। फिर वो उनसे कहता है कि जो जायज़ होगा वो मैं तुम्हें दूंगा, तुम भी जाओ और मेरे बाग में जाकर काम करो। मेरे अजीज़ बहनों और भाइयों, जब हम इस बात को पढ़ रहे हैं और जान रहे हैं, तो आगे चलकर हमें ये पढ़ने को मिलता है कि ज़िम्मेदार का काम आम तौर पर तो जो है वो सुबह जाना था, लेकिन ये ज़िम्मेदार दोपहर को भी गया है, सुपहर को भी गया है, फिर आखिरी घंटे में भी गया है। और जब आखिरी घंटे में भी गया है तो आखिरी घंटे में भी वो जाकर मज़दूरों से काम की बात करता है और उनसे कहता है कि तुम अभी तक यहाँ पर खड़े हुए हो। जब वो उनसे सवाल करता है कि सारा दिन तुम यहाँ पर क्यों खड़े रहे हो, तो जवाब मिलता है कि किसी ने हमें जो है वो नौकरी पर नहीं रखा या हमें किसी ने काम नहीं दिया। इसके बाद ज़िम्मेदार गैर मुतवक्के तौर पर कुछ करता है। सिर्फ 1 घंटा या दिन की रोशनी बाकी रह जाने के बाद भी वो उनसे कहता है कि तुम भी जाओ और मेरे पाकिस्तान में जाकर काम करो। शायद ये वो लोग थे जो मुस्तरद थे, या ये वो मज़दूर थे जिनको कोई काम देना नहीं चाहता था। शायद वो कमज़ोर दिखाई दे रहे थे, या वो काम के लिए नामुनासिब थे, या वो काम के लिए नाअहल दिखाई दे रहे थे कि वो पाकिस्तान में जाकर मेहनत तलब काम जो है वो कर सकें।
1 گھنٹے کے بعد جب کام ختم ہو جاتا ہے تو تمام مزدور اپنی تنخواہ وصول کرنے کے لیے جمع ہو جاتے ہیں۔ آخر میں آنے والے جو مزدور ہیں ذمہ دار، ان کو پہلے جو ہے وہ تنخواہ دیتا ہے، اور حیرت کی بات یہ ہے کہ انہیں بھی وہی تنخواہ دی جاتی ہے جو وہ پہلے مزدوروں کے ساتھ طے کرتا ہے، یعنی 1 دن کی پوری تنخواہ۔ جب مزدوروں نے جنہوں نے سارا دن کام کیا تھا وہ اس بات سے خوش نہیں ہوئے، انہوں نے کہا کہ ہم نے سارا دن محنت کی اور آپ نے ان کو جو آخری گھنٹے میں آئے ہمارے برابر کر دیا اور ایک ہی مزدوری دے دی۔ اس تمثیل میں سے بہت سارے جو ہیں پیغامات اخذ کیے جا سکتے ہیں، لیکن میں آج آپ کے لیے جو پیغام لایا ہوں وہ خدا یسوع مسیح کی بادشاہت کا تصور پیش کرتا ہے، اور تصور کیا ہے؟ برابری کا، مساوات کا۔ تو خدا کی بادشاہت میں جو چیز سکھائی گئی ہے اس تمثیل کے اندر وہ یہ ہے کہ ہم نے ایک دوسرے کے ساتھ اپنے آپ کو برابری کی سطح پر دیکھنا ہے۔ ہم میں سے کوئی خدا کی حضوری میں بڑا اور چھوٹا نہیں ہے، بلکہ سب اس کی حضوری میں برابر ہے، کیونکہ کلام میں اس تمثیل کے آخر میں یسوع مسیح نے یہ کہا کہ جو اول ہے وہ آخر ہو جائے گا اور جو آخر ہے وہ اول ہو جائے گا۔ تو خداوند یسوع مسیح نے اپنی بادشاہت میں ان چیزوں کی طرف ہمیں جانے سے روکا ہے جن چیزوں میں ہمارا معاشرہ جو ہے وہ قدر کرتا ہے، اولیت دیتا ہے یا کسی کو زیادہ رتبہ دیتا ہے۔ خداوند اپنے کلام میں مجھے اور آپ کو آج صبح یہ سکھانا چاہتا ہے کہ ہم سب اس کی حضوری میں برابر ہیں، ہم سب اس کی حضوری میں برابر ہیں، اور بادشاہی خداوند یسوع مسیح کی جو ہے اس میں کوئی جو ہے وہ ایک دوسرے سے زیادہ اول درجہ جو ہے وہ نہیں رکھتا۔ آج سمجھنے والی بات یہ ہے کہ دیکھیں، میرے لیے اور آپ کے لیے یہ بات بڑی اہم ہے کہ جو آخری وقت وہاں پر کھڑے ہیں وہ کام کے منتظر تھے، وہ کام کے دستیاب ہونے کے لیے انتظار میں کھڑے تھے۔ آج صبح آپ خداوند خدا کی حضوری میں کب تک کھڑے رہتے ہیں؟ خداوند آپ کے پاس سے ہو کے گزر جاتا ہے، دوسروں کو جو ہے وہ اپنے ساتھ کام پر لے جاتا ہے، کیا آپ مایوس ہو جاتے ہیں؟ کیا آپ وہاں سے چلے جاتے ہیں کہ یسوع مجھے لے کر نہیں گیا؟ میرے عزیزو، آج کا یہ وعدہ ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ہم نے آخری وقت تک اس کے انتظار میں رہنا ہے۔ وہ آپ کو بھی کام پر لگائے گا، وہ آپ کو بھی مزدوری دے گا، وہ آپ سے بھی کہے گا کہ جاؤ میرے انگوروں کے باغ میں، میرے تاکستان میں کام کرو۔ تو اپنے آپ کو خدا کی حضوری میں دستیاب رکھیے، وہ آپ کو برکت دے گا، وہ آپ کو اپنے جلال کے لیے استعمال کرے گا، اور وہ آپ کو اپنے لیے ہی نہیں بلکہ اپنی بادشاہت کے لیے بھی آپ کو جو ہے وہ برکتوں کے ساتھ استعمال کرتا چلا جائے گا۔ کتنی خوبصورت بات جو مجھے اور آپ کو سکھائی گئی ہے کہ خدا کہتا ہے کہ میں تجھے کام دوں گا، اگر لوگ تجھے دھتکار دیتے ہیں تو میں تیرے ساتھ ہوں۔ آج آپ نے سارا دن دیکھنا ہے کہ لوگ اگر دھتکارے ہوئے ہیں تو کہیں آپ بھی تو ان کو دھتکار نہیں رہے، تو لوگوں کے ساتھ برابری کا سلوک کیجئے اور خدا کی بادشاہت کے وارث بنے رہیے۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ آئیے دعا کریں۔ وفادار آسمانی باپ، تیرا شکر کرتے ہیں کہ خداوند تو اپنے وعدے کے وسیلے سے ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم تیری حضوری میں سب برابر ہیں، اور ہم نے ایک دوسرے کو تیری حضوری میں اسی طرح سے دیکھنا اور اسی طرح سے پیش کرنا ہے کہ ہم ایک دوسرے کے لیے تیری بادشاہت کا حصہ ہیں اور تیرے نام کو عزت اور جلال دیتے ہیں۔ کسی کو خداوند ہم کمتر نہ سمجھیں، اور خداوند سارا جلال تجھے دے، مسیح یسوع کے نام سے آمین۔ پریز دی لارڈ۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ آج جو کچھ ہم نے سیکھا ہے سارا دن اسے ضرور اپنے ساتھ رکھیے۔ جو منادی آپ کے لیے میں نے آج کی ہے اس منادی کو شیئر کیجئے تاکہ آپ دوسروں کے لیے بھی اس منادی میں اپنا حصہ جو ہے وہ ڈال سکیں، اور آپ بھی منادی کرتے ہو خداوند کے جلال کا حصہ بنتے چلے جائیں۔ تو اسمارٹ چرچ ایٹ ہوم کے پیج کو شیئر کیجئے، جب آپ سن رہے ہوں تب بھی آپ ساتھ ساتھ شیئر کرتے چلیے جائیں تاکہ منادی میں لوگ جو ہیں وہ شامل ہوتے چلے جائیں۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ کل پھر ملیں گے خداوند خدا کی حضوری میں خداوند کے جلال کے لیے۔ تب تک کے لیے خداوند آپ سب کے ساتھ ہو، آمین۔